بسم الله الرحمن الرحيم جامعہ محمد موسیٰ البازی کے ذیلی ادارہ التسجیلات الاسلامیہ کی جانب سے پاکستان میں پہلی مرتبہ سیریز پر منفرد علمی تحقیقی دروس پیش خدمت ہیں۔ اس سلسلے میں اب تک تیار کی گئی سیریز کی تفصیلات یہ ہیں۔ نمبر ایک، ابواب الصرف مع مکمل کتاب زرادی و مکمل کتاب دستور المبتدی، دو سیریز پر۔ نمبر دو، نحوی ترکیب ایک سیڈی پر، جدید اور منفرد انداز پر مشتمل اس سیڈی کے ذریعے صرف ڈیڑھ ماہ میں عربی عبارت پڑھنا سیکھیے۔ نمبر تین، ہدایت النحو مکمل ایک سیڈی پر۔ نمبر چار، قدوری مکمل چار سیریز پر۔ نمبر پانچ، مکمل کافیہ دو سیریز پر۔ نمبر چھ، مکمل اصول الشاشی دو سیریز پر۔ نمبر سات، شرح وقایہ آخرین جلد اول مکمل از کتاب البیع تا کتاب الغصب تین سیریز پر۔ نمبر آٹھ، مختصر المعانی مکمل پانچ سیریز پر۔ نمبر نو، طریق حج و عمرہ، اس سی ڈی میں تصاویر اور نقشوں کی مدد سے حج و عمرہ کی مکمل تفصیلات پیش کی گئی ہیں۔ ہمارا دعویٰ ہے کہ اس سے پہلے آپ نے حج و عمرہ کی اس قدر آسان اور اعلیٰ معیار کی سی ڈی نہ دیکھی ہوگی۔ نمبر دس، قصیدہ طوبہ و قصیدہ حسنہ، اس سی ڈی میں عالم اسلام کے مشہور و معروف قصیدہ طوبہ اور قصیدہ حسنہ کی بہترین اور خوبصورت آواز میں ریکارڈنگ پیش کی گئی ہے۔ مزید معلومات کے لیے پتہ نوٹ فرما لیجئے، القلم فاؤنڈیشن، 13D بلاک بی، سمن آباد، لاہور، فون 042-375-68430، موبائل 0300-44-26-440-0333-438-0926-0300-410-1882۔